بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر محترم حضرات اسلامی مہینوں میں سب سے آخری مہینہ ذو الحجہ کا ہے اسلام کے سارے ہی مہینے قابل احترام اور قابل عزت ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالی نے چند مہینوں کو خاص فضیلت اور عظمت سے نوازا ہے ان میں سے ایک مہینہ ذو الحجہ کا بھی ہے جس کا احترام جس کی عظمت شروع زمانے سے چلتی آ رہی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے میں چند عبادتوں کو رکھا ہے جن کی وجہ سے اس کی عظمت اور بھی بڑھ جاتی ہے ذو الحجہ کے مہینے کو مختلف عبادات کی وجہ سے خصوصی مقام اور فضیلت حاصل ہے حج جیسی عظیم عبادت اسی مہینے میں انجام دی جاتی ہے اسی مناسبت سے اس کا نام ذو الحجہ ہے یعنی حج والا مہینہ ذو الحجہ کا مہینہ زمانے جاہلیت میں بھی محترم اور بابرکت سمجھا جاتا تھا جاہلیت کے زمانے میں اس مہینے کی عظمت کا پورا پورا خیال کیا جاتا قرآن کریم نے جن چار مہینوں کو حرمت والا مہینہ قرار دیا ہے ان میں سے ایک ذو الحجہ بھی ہے حرمت والے مہینوں کو حرمت والا دو معنی کے اعتبار سے کہا گیا ہے ایک تو اس لیے کہ اس میں قتل و قتال حرام ہے دوسرے اس لیے کہ یہ مہینے بابرکت اور واجب الاحترام ہیں ان میں عبادت کا ثواب بہت زیادہ ملتا ہے ان میں سے پہلا حکم تو شریعت اسلام میں منسوخ ہو گیا مگر دوسرا حکم احترام ادب عظمت عزت اور ان میں عبادت گزاری کا ثواب شریعت اسلام میں اب بھی باقی ہے بزرگوں اور دوستو ذو الحجہ کا پورا مہینہ قابل احترام ہے لیکن اس کے شروع کے 10 دن بہت ہی فضیلت اور عظمت والے ہیں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس کی عظمت اور اہمیت کو بیان فرمایا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو ذو الحجہ کے 10 دنوں کی قدر دانی سے آگاہ فرمایا ہے قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں والفجر وليال عشر والشفع والوتر قسم ہے فجر کے وقت کی اور 10 راتوں کی اور جفت کی اور طاق کی اس میں اللہ تعالیٰ نے 3 چیزوں کی قسم کھائی ہے پہلی قسم فجر کے وقت کی اکثر مفسرین نے ان 10 راتوں سے مراد ذو الحجہ کے شروع کے 10 دن مراد لیے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ان العشرۃ عشرۃ الاضحی والوتر یوم عرفہ والشفع یوم النحر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 10 سے مراد ذو الحجہ کا پہلا عشرہ ہے اور طاق سے مراد عرفہ کا دن ہے اور جفت سے مراد عید الاضحی کا دن ہے اور ایک حدیث میں ارشاد ہے اللہ کے نبی نے فرمایا عشرۃ الاضحی ہی افضل ایام السنہ ذو الحجہ کے 10 دن سال کے دنوں میں سب سے افضل دن ہے ایک حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عشرۂ ذی الحجہ کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کوئی دن ایسا نہیں جس میں نیک عمل اللہ کے یہاں ان 10 دنوں کے نیک عمل سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہو صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے بھی یہ عمل بڑھ کر ہے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے بھی بڑھ کر ہے مگر جو شخص جان اور مال لے کر اللہ کے راستے میں نکلا ہو پھر ان میں سے کوئی بھی چیز واپس لے کر نہ آیا ہو سب اللہ کے راستے میں قربان کر دیا ہو اور شہید ہو گیا ہو تو پھر یہ ان دنوں کے نیک عمل سے بھی بڑھ کر ہے
اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ایام میں زیادہ سے زیادہ تسبیح، تحلیل، تکبیر، تحمید کرنے کی تلقین فرمائی ہے۔ چنانچہ مسند احمد کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ما من ایام اعظم عند اللہ ولا احب الیہ من العمل فیہن من هذه الایام العشر فاکثروا فیہن من التحلیل والتکبیر والتحمید۔ یعنی کوئی بھی دن اللہ کے نزدیک زیادہ عظیم اور زیادہ پسندیدہ نہیں ہے جن میں کوئی عمل کیا جائے ذوالحجہ کے ان 10 دنوں کے مقابلے میں، لہذا تم ان 10 دنوں میں تحلیل، تکبیر اور تحمید کی کثرت کیا کرو۔ اسی طرح ترمذی شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ما من ایام احب الی اللہ ان تعبد له فیها من عشر ذی الحجہ یعدل صیام کل یوم منها بصیام سنہ وقیام کل لیلۃ منها بقیام لیلۃ القدر۔ یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسا کوئی دن نہیں جس میں عبادت کرنا عشرۂ ذی الحجہ سے زیادہ افضل ہو، اس میں سے ہر دن کے روزے 1 سال کے روزے کے برابر قرار دیے جاتے ہیں اور اس میں ہر رات کی عبادت شب قدر کی عبادت کے برابر قرار دی جاتی ہے۔ اس لیے بزرگوں اور دوستوں، آنے والے ذی الحجہ کے پہلے عشرے میں خاص طور پر ہمیں کثرت سے عبادت کرنی چاہیے اور کثرت سے اللہ کی تسبیح اور تحلیل اور تکبیر کہنی چاہیے اور ہو سکے تو زیادہ سے زیادہ روزے رکھنے چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔